السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک پاکیزہ کلام, جس کلام کا عنوان ہے بلند ہمتی. میں اپنے پیاروں کی نسبت ہرگز نہ کروں گا پسند کبھی وہ چھوٹے درجے پہ راضی ہوں اور ان کی نگاہ رہے نیچی. وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر شیروں کی طرح گراتے ہوں. وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر شیروں کی طرح گراتے ہوں. ادنا سا قصور اگر دیکھیں تو منہ میں کف بھر لاتے ہوں. وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں پر امید لگائے بیٹھے ہوں. وہ ادنا ادنا خواہش کو مقصود بنائے بیٹھے ہوں. شمشیر زباں سے گھر بیٹھے دشمن کو مارے جاتے ہوں. میدان عمل کا نام بھی لو تو جھیپتے ہو گھبراتے ہو. گیدڑ کی طرح وہ تاک میں ہو شیروں کے شکار پہ جانے کی اور بیٹھے خوابے دیکھتے ہوں وہ ان کا جھوٹا کھانے کی. اے میری الفت کے طالب, اے میری الفت کے طالب, یہ میرے دل کا نقشہ ہے. اب اپنے نفس کو دیکھ لے تو وہ ان باتوں میں کیسا ہے. گر تیری ہمت چھوٹی ہے, گر تیرے ارادے مردہ ہیں, گر تیری امنگیں کوتا ہے, گر تیرے خیال افسردہ ہے, کیا تیرے ساتھ لگا کر دل میں خود بھی کمینہ بن جاؤں. ہوں جنت کا مینار مگر
دوزخ کا زینہ بن جاؤں ہے خواہش میری الفت کی تو اپنی نگاہیں اونچی کر ہے خواہش میری الفت کی تو اپنی نگاہیں اونچی کر تدبیر کے جالوں میں مت پھنس کر قبضہ جا کے مقدر پر میں واحد کا ہوں دل دادا اور واحد میرا پیارا ہے گر تو بھی واحد بن جائے تو میری آنکھ کا تارا ہے گر تو بھی واحد بن جائے تو میری آنکھ کا تارا ہے تو ایک ہو ساری دنیا میں کوئی سازی اور شریک نہ ہو تو سب دنیا کو دے لیکن خود تیرے ہاتھ میں بھیک نہ ہو تو سب دنیا کو دے لیکن خود تیرے ہاتھ میں بھیک نہ ہو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا پاکیزہ کلام دین کی نصرت کے لیے ایک آسماں پر شور ہے دین کی نصرت کے لیے ایک آسماں پر شور ہے اب گیا وقت خزاں آئے ہیں پھل لانے کے دن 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 دین کی نصرت کے لیے ایک آسماں پر شور ہے چھوڑ دو وہ راگ جس کو آسماں گاتا نہیں چھوڑ دو وہ راگ جس کو آسماں گاتا نہیں اب تو ہے اے دل کے اندھوں دی کے گن گانے کے دن اب تو ہے اے دل کے اندھوں دی کے گن گانے کے دن دی کے گن گانے کے دن دی کے گن گانے کے دن دی کی نصرت کے لیے ایک آسماں پر شور ہے کیوں غضب بھڑکا خدا کا مجھ سے پوچھو غافلو کیوں غضب بھڑکا خدا کا مجھ سے پوچھو غافلو ہو گئے ہیں اس کا موجب میرے جھٹلانے کے دن
ہو گئے ہیں اس کا موجب میرے جھٹلانے کے دن میرے جھٹلانے کے دن میرے جھٹلانے کے دن غیر کیا جانے کہ غیرت اس کی کیا دکھلائے گی خود بچائے خود بتائے گا انہیں وہ یار بتلانے کے دن خود بتائے گا انہیں وہ یار بتلانے کے دن وہ یار بتلانے کے دن یار بتلانے کے دن دی کی نصرت کے لیے ایک آسماں پر شور ہے وہ گھڑی آتی ہے جب عیسیٰ پکاریں گے مجھے وہ گھڑی آتی ہے جب عیسیٰ پکاریں گے مجھے اب تو تھوڑے رہ گئے دجال کہلانے کے دن اب تو تھوڑے رہ گئے دجال کہلانے کے دن دجال کہلانے کے دن دجال کہلانے کے دن دی کی نصرت کے لیے ایک آسماں پر شور ہے طالبو تم کو مبارک ہو کہ اب نزدیک ہیں طالبو تم کو مبارک ہو کہ اب نزدیک ہیں اس میرے محبوب کے چہرے کے دکھلانے کے دن اس میرے محبوب کے چہرے کے دکھلانے کے دن چہرے کے دکھلانے کے دن چہرے کے دکھلانے کے دن دی کی نصرت کے لیے ایک آسماں پر شور ہے اب گیا وقت خزاں آئے ہیں پھل لانے کے دن آئے ہیں پھل لانے کے دن آئے ہیں پھل لانے کے دن دی کی نصرت کے لیے ایک آسماں پر شور ہے چند فرمائش آئی ہوئی ہے تو اسے مطابق جی مرلی باجے کرشن کنہیا کی ہم گائیں ساتھی مرلی باجے کرشن کنہیا کی ہم گائیں ساتھی حمد کے نغموں کی لے پر دو تال بجائیں ساتھی حمد کے نغموں کی لے پر دو تال بجائیں ساتھی ساری دنیا جھوم اٹھے وہ گیت سنائیں ساتھی جے مرزا کی جے مرزا کی جے مرزا کی جے
جائے مرزا کی جائے مرزا کی جائے مرزا کی جائے رین پڑی ہے جب سے جگ میں وہ نینوں کا تارا سکھ کی جوتی اس کے کارن وہ ہے بھور کنارا رین پڑی ہے جب سے جگ میں وہ نینوں کا تارا سکھ کی جوتی اس کے کارن وہ ہے بھور کنارا سرور عالم کے گلشن کا وہ ہے پھول نیارا جے مرزا کی جے مرزا کی جے مرزا کی جے جے مرزا کی جے مرزا کی جے مرزا کی جے وعدہ حق جان ملت اے امیر المومنین دین و دنیا کیا ہے ان کے تو بہم جن کو نہیں امرت ہے تیرے بول تو پیغام زندگی امرت ہے تیرے بول تو پیغام زندگی تیرے سوا نہیں کوئی آواز وقت کی تیرے سوا نہیں کوئی آواز وقت کی جس موڑ پر بھی تو ہمیں آواز دے کبھی جس موڑ پر بھی تو ہمیں آواز دے کبھی ہم جان مالا برو سب تجھ پہ وار دیں تیری پکار پر یہ صدا بار بار دیں تیری پکار پر یہ صدا بار بار دیں لبیک یا حبیب من لبیک سیدی لبیک یا امامنا لبیک مرشدی لبیک مرشدی لبیک مرشدی لبیک یا حبیب من لبیک سیدی لبیک یا امامنا لبیک مرشدی لبیک مرشدی
نظریں اٹھا کے اپنی دیکھو ذرا خدا را کہ چاند اور سورج کرتے ہیں کیا اشارہ نظریں اٹھا کے اپنی دیکھو ذرا خدا را کہ چاند اور سورج کرتے ہیں کیا اشارہ جس کے تھے منتظر وہ شاہکار آ گیا ہے وہ گلزار رش کے گلزار آ گیا ہے دین محمدی کا غم خار آ گیا ہے وہ میرے کاروانے ابرار آ گیا ہے نظریں اٹھا کے اپنی دیکھو ذرا خدا را کہ چاند اور سورج کرتے ہیں کیا اشارہ مہدی کو میرے جا کے میرا سلام کہنا میری محبتوں کا اس کو پیام کہنا قول نبی ہے یہ تم باسد کے تام کہنا لبیک یا مسیح ہو مہدی مدام کہنا نظریں اٹھا کے اپنی دیکھو ذرا خدا را کہ چاند اور سورج کرتے ہیں کیا اشارہ کیا زلزلوں سے سوچو مچتی رہی تباہی تاؤں بھی سر اٹھا کے دیتا رہا گواہی جکڑے ہوئے دلوں کو ہے منکروں نواہی تیرا ہوئی ہے راہیں بھٹکے ہوئے ہے راہی باد صبا نے آ کے پیاری سلے سنا دی پھر روشنی کی لہروں نے شکل بھی دکھا دی جو بھی خلش تھی دل میں جس کے وہ سب مٹا دی اور چار دانگ عالم میں ہو گئی منادی نظریں اٹھا کے اپنی دیکھو ذرا خدا را کہ چاند اور سورج کرتے ہیں کیا اشارہ کہ چاند اور سورج کرتے ہیں کیا اشارہ خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ تعالیٰ عنہ کا پاکیزہ کلام میرے درد کی جو دوا کرے کوئی ایسا شخص ہوا کرے میرے درد کی جو دوا کرے کوئی ایسا شخص ہوا کرے میرے درد کی جو دوا کرے کوئی ایسا شخص ہوا کرے
وہ جو بے پناہ اداس ہو مگر ہجر کا نہ گلا کرے میری چاہتیں میری قربتیں میری چاہتیں میری قربتیں جسے یاد آئے قدم قدم تو وہ سب سے چھپ کے لباس شب میں لپٹ کے آہو بکا کرے کوئی ایسا شخص ہوا کرے بڑے اس کا غم تو قرار کھو دے وہ میرے غم کے خیال سے اٹھے ہاتھ اپنے لیے تو پھر بھی میرے لیے ہی دعا کرے کوئی ایسا شخص ہوا کرے یہ قصص عجیب و غریب ہے یہ محبتوں کے نصیب ہیں مجھے کیسے خود سے جدا کرے اسے کچھ بتاؤ کہ کیا کرے کوئی ایسا شخص ہوا کرے کبھی طے کرے یوں ہی سوچ سوچ میں وہ فراق کے فاصلے میرے پیچھے آ کے دبے دبے میری آنکھیں موند ہنسا کرے کوئی ایسا شخص ہوا کرے بڑا شور ہے میرے شہر میں کسی اجنبی کے نزول کا وہ میری ہی جان نہ ہو کہیں کوئی کچھ تو جا کے پتا کرے کوئی ایسا شخص ہوا کرے یہ تو میرے دل ہی کا عکس ہے میں نہیں ہوں پر میری آرزو کو جنون ہے مجھے یہ بنا دے تو پھر جو چاہے قضا کرے کوئی ایسا شخص ہوا کرے بھلا کیسے اپنے ہی عکس کو میں رفیق جان بنا سکوں کوئی اور ہو تو بتا تو دے کوئی ہے کہیں تو صدا کرے کوئی ایسا شخص ہوا کرے اسے ڈھونڈ
ڈھونڈتی ہے گلی گلی اسے ڈھونڈتی ہے گلی گلی میری خلوتوں کی اداسیاں وہ ملے تو بس یہ کہوں کہ آ میرا مولا تیرا بھلا کرے کوئی ایسا شخص ہوا کرے کوئی ایسا شخص ہوا کرے ذاکرہ موجودہ پروگرام اب اختتام کو پہنچ رہا ہے آئیے مل کر دعا کر لیں آمین اللہ